بے نمازیوں پر اسدہاں مسلط کر دیے جائیں گے. وہ آگ اگلنے والے سانپ ہیں اسدہاں, آگ اگلنے والے سانپ اسدہاں مسلط کر دیے جائیں گے. اور حدیث بتاتی ہے کہ یہ اسدہاں اونٹوں جتنے بڑے ہوں گے. ایک ایک اسدہاں کے 70-70 منہ ہوں گے اور ایک ایک منہ کے اوپر 7-7 سر ہوں گے, اور ہر منہ سے وہ ڈسیں گے اور آگ کے پھنکارے نکالیں گے. اور اس ایک ایک ڈسنے سے اس مدفون اللہ کے نافرمان بے نمازی کو اتنی شدید زہر کی تکلیف ہوگی کہ 40 سال تک اس کا اثر زائل نہیں ہوگا, اور وہ متوتر مسلسل قیامت کے دن تک ڈستے چلے جائیں گے. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ذریعے, اپنی سنتوں کے عمل کے ذریعے اس قبر کی خبر بھی دی, پہچان بھی دی, رودات بھی سنائی, حالات بھی سنائے, انجام کی وجہ بھی بتائی, نجات کے طریقے بھی سکھائے. اللہ